جاتی ہے تو پھر ہم کیا کریں گے؟ پھر سپیکر صاحب اسی ہال میں میں نے کہا تھا ہمارے پاس دو راستے ہو جائیں گے، ایک بہادر شاہ ظفر اور دوسرا ٹیپو سلطان کا راستہ۔ ایک راستہ وہ کہ ہاتھ کھڑے کر کے ہم ہار ماننے کی کریں گے، دوسرا راستہ ٹیپو سلطان کا کہ آخری خون کے قطرے تک ہم مقابلہ کریں گے۔ صاحب اسی ہال میں میں نے کہا تھا ہمارے پاس دو راستے ہو جائیں گے، ایک بہادر شاہ ظفر اور دوسرا ٹیپو سلطان کا راستہ۔ ایک راستہ وہ کہ ہاتھ کھڑے کر کے ہم ہار ماننے کی کریں گے، دوسرا راستہ ٹیپو سلطان کا کہ آخری خون کے قطرے تک ہم مقابلہ کریں گے۔